अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम यूनिट नंबर 5 की उर्दू में ट्रांसलेशन करेंगे। तो इस यूनिट का टाइटल है हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। इसमें सबसे पहले टॉक टाइम है। टॉक टाइम क्या होता है? टीचर की स्टूडेंट के साथ जो गुफ्तगू होती है या टीचर गुफ्तगू करते उसे कहते हैं टॉक टाइम। तो देखेंगे इसमें एक पोएम है, रीड द पोएम, नज़म को पढ़ें एंड डिस्कस इट्स मेन आइडिया। उसका जो मेन आइडिया मरकज़ी ख्याल है उसको डिस्कस करें। तो यहाँ पर देखिए तस्वीर बनी हुई है, तो बच्ची है दुआ पढ़ रही है, दुआ मांग रही है। इसका मतलब ये जो पोएम है वो किसका मतलब है? दुआ का मतलब है। इस तस्वीर से हमें आइडिया हो जाएगा कि दिस पोएम इज़ अबाउट प्रेयर। दुआ से मतलब है। जो पोएम का जो टाइटल है वही प्रेयर है, दुआ। तो देयर इज़ आई नो नो नीड, तो उसको यूँ पढ़ेगा आई नो मैं जानता हूँ। देयर इज़ नो नीड कोई ज़रूरत नहीं है, मैं जानता हूँ। देयर इज़ नो नीड कोई ज़रूरत नहीं है। फॉर दिस इसके लिए, नो नीड कोई ज़रूरत नहीं है। टू से इन द मॉनसून नाइट्स, मॉनसून कौन सा मौसम होता है? जो बारिशों का मौसम होता है, जून जुलाई अगस्त में जो बारिशों का मौसम होता है उसे मॉनसून कहते हैं। तो टू से इन द मॉनसून नाइट, कि मॉनसून की रात में ये कहना, मॉनसून की रात में ये कहना। शो मी द स्ट्रेट वे, मुझे सीधा रास्ता दिखाइए। अगर आप कुरान पाक की जो पहली सूरत है सूरह फातिहा जो नमाज में पढ़ते हैं उसका तर्जमा पढ़ें, तो ये जो पोएम है उसी तर्जमे की, सूरह फातिहा के तर्जमे की बुनियाद पर लिखी हुई है। आप ये समझ लें कि दिस पोएम इज़ द English translation of Surah Fatiha. This poem is the English translation of Surah Fatiha. To say in the monsoon night, monsoon की रात में यह कहना, show me the straight way, मुझे सीधा रास्ता दिखा दीजिए। जो बच्ची है, कोई मुसलमान है, हर कोई दुआ मांगता है, तो क्या दुआ मांगी जा रही है? show me the straight way, अल्लाह से कहा जा रहा है ऐ अल्लाह मुझे सीधा रास्ता दिखा दे, यानी इहदिना सिरातल मुस्तकीम। ए अल्लाह मुझे सीधा रास्ता दिखा दीजिए। द वे कौन सा रास्ता? वो वाला रास्ता, आप दोस्त उन लोगों का रास्ता। ए अल्लाह मुझे सीधा रास्ता दिखा दीजिए। द वे आप दोस्त उन लोगों का रास्ता, टू होम यू हैव गिवन योर ग्रेस, जिन पर आपने अपना इनाम किया है। ए अल्लाह मुझे सीधा रास्ता दिखा दीजिए, उन लोगों का रास्ता जिन पर आपने अपना ग्रेस मीन फजल या इनाम, जिन पर आपने अपना फजल किया है। नॉट ऑफ दोस्त, उन लोगों का रास्ता नहीं। उसके बाद उन नॉट ऑफ दोस्त, उन लोगों का रास्ता नहीं। किन लोगों का रास्ता नहीं चाहिए हमें उन लोगों का रास्ता नहीं चाहिए जो होम अर्न योर एंगर, जो आपका गुस्सा कमाते हैं, यानी जिनके साथ आप नाराज़ होते हैं, जिनके ऊपर आप गुस्सा करते हैं। तो हमें उन लोगों का रास्ता नहीं चाहिए। हमें उन लोगों का रास्ता मत दिखाइए जिनसे आप नाराज़ हैं या जिन पर आपका गज़ब होता है। नन ऑफ दोस्त, उनका नहीं। हु गो एस्ट्रे, जो भटक जाते हैं, जो गुमराह हो जाते हैं। तो ऐसे लोगों का रास्ता भी नहीं दिखाइए जो गुमराह हो जाते हैं। बट वैन द विंड, ये तो सूरह फातिहा की ट्रांसलेशन होगी। बट वैन द विंड मीन हवा, बट द विंड मेक्स नॉइज़, जब हवा शोर मचाती है। इन द मैंगो ट्रीज, आम के दरख्त में, यानी जब हवा तेज़ हवा चलती है, आम के दरख्त से गुजरती है तो उसमें शोर पैदा होता है। बट वैन द विंड मेक्स नॉइज़ इन द मैंगो ट्री, जब हवा आम के दरख्त में से गुजरते हुए शोर मचाती है। एंड द फ्रांजी पानी, इसको क्या पढ़ेंगे? फ्रांजी पानी। ये एक तरह का फूल है, ये हमारे मुल्क में नहीं पाया जाता, ये अमेरिका वगैरह उन इलाके में पाया जाता है। अमेरिका, वेनेजुएला, मैक्सिको, उन इलाके में पाया जाता है फ्रेंजी पानी। एंड द फ्रेंजी पानी, और यानी उसे उर्दू में कहते हैं गुले यास। इसकी उर्दू ट्रांसलेशन वो क्या होगी? गुल मीन फूल, यास ये अलिफ सीन यास। एंड द फ्रेंजी पानी होर्स और द येलो रिचनेस, और जो गुले यास है यानी उस खुशबू है, यानी उस फूल की जो खुशबू है। होल्ड क्या कहती है? बरकरार रखना। होल्ड मीन बरकरार। होल्ड ऑन इस येलो रिचनेस, इसकी
पीले पन को। किसका पीलेपन? जो मैंगो ट्री होता है उसका जो दरख्त, उसका जो फल होता है, जो आम होता है, वो पीले रंग का होता है। एंड द फ्रेंजीपानी होल्ड्स इट्स येलो रिचनेस, और फ्रेंजीपानी यानी गोलेयास इसके पीलेपन को बरकरार रखती है। आई से दिस, मैं ये कहता हूँ, नॉट टू रिमांड यू, मैं ये कहता हूँ नॉट टू रिमांड यू ऑफ मी, नॉट टू रिमांड यू ऑफ मी। रिमांड होता है किसी को याद कराना, रिमांड किसी कोई बात याद कराना, कोई वादा याद कराना। नॉट टू रिमांड यू, आपको याद नहीं करवा रहा, आप मी अपने मतलब। आई से दिस, मैं ये कहता हूँ, नॉट टू रिमांड यू, आपको याद नहीं करवा रहा, आप मी मेरे मतलब, बट माई सेल्फ, मैं आपको याद नहीं करवा रहा बल्कि अपने आप को मैं याद करवा रहा हूँ, बट माई सेल्फ, लेकिन खुद को। ऑफ दिस एंड ऑल ऑफ यू, इस सब का किसका क्या मुराद है? जो नेमत अल्लाह ताला की, इस सब का, एंड ऑल ऑफ यू, और आप सब का। अच्छा, तो इसका जो मेन आइडिया, जो पोएम है, उसका मेन आइडिया क्या है? जो मुसलमान है वो अल्लाह ताला से हमेशा उन लोगों का रास्ते की ख्वाहिश करता है, दुआ मांगता है जो सीधे रास्ते पर हों, जिन पर अल्लाह ने अपना इनाम किया है, और उस रास्ते से पनाह मांगता है जिससे अल्लाह ताला नाराज़ होता है। उसके बाद क्या कह रहा है? डिस्कस इन ग्रुप्स, आप क्लास में 5-5, 6-6 स्टूडेंट्स के ग्रुप बना लें। द इम्पोर्टेंस ऑफ प्रेयर, और दुआ की जो अहमियत है उसके ऊपर बात करें। इन योर लाइफ, अपनी ज़िंदगी में, आपकी ज़िंदगी में दुआ की जो अहमियत है उस पर बात करें ग्रुप्स की शक्ल में। एंड हाउ इट कीप्स अस कनेक्टेड विद आवर क्रिएटर, और ये क्रिएटर मीन अल्लाह जो है, और ये हमें अल्लाह के साथ कैसे जोड़े रखती है। तो जब हम दुआ करते हैं तो क्या करते हैं? हम अपने दिल की हर बात जो होती है, जब हम दूसरों से नहीं कह सकते, हम अल्लाह से कह देते हैं। इससे जो दुआ है, ये हमारे जो गम होते हैं, दुख होते हैं, उनको हल्का करने के लिए दुआ बड़ी अहम होती है। और इसी तरह ये हमें अपने अल्लाह के साथ जोड़े रखती है। उसके बाद है प्री रीडिंग क्वेश्चंस। फर्स्ट क्वेश्चन क्या? हु वाज द सेकंड कैलिफ ऑफ इस्लाम? कैलिफ किसे कहते हैं? खलीफा को। तो इस्लाम के दूसरे खलीफा कौन थे? हु वाज द सेकंड कैलिफ ऑफ इस्लाम? इस्लाम के दूसरे खलीफा कौन थे? हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वाज द सेकंड कैलिफ ऑफ इस्लाम। इस्लाम के दूसरे खलीफा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। सेकंड है, व्हाट डू यू नो अबाउट हज़रत उमर? तो आप हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में क्या जानते हैं? तो बहुत कुछ जानते हैं, लेकिन इसका सिंपल आंसर वही है, हज़रत उमर इज़ द सेकंड कैलिफ ऑफ इस्लाम। इसका भी आंसर वही दे दीजिए, क्वेश्चन फर्स्ट क्वेश्चन का। अभी आप इतने जानते हैं, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इज़ द सेकंड कैलिफ ऑफ इस्लाम। व्हाट इज़ द इम्पोर्टेंस ऑफ जस्टिस इन सोसाइटी? जस्टिस कहते हैं इंसाफ को। तो किसी मुआशरे में इंसाफ की क्या अहमियत है? तो जो इंसाफ होता है, अगर किसी को इंसाफ ना मिले तो क्या होता है? जुल्म होता है, ज़्यादती होती है। तो किसी मुआशरे में अमन मान कायम रखने के लिए, किसी मुआशरे की तरक्की के लिए जो इंसाफ है वो बेहद ज़रूरी है। तो जिस मुआशरे में इंसाफ नहीं होता वो मुआशरा तबाह बर्बाद हो जाता है। नेक्स्ट है इसकी बाकायदा जो इसकी लेसन है उसका आगाज़ करते हैं। पैराग्राफ नंबर 1 है लेसन का। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वाज द सेकंड कैलिफ ऑफ इस्लाम। कैलिफ पढ़ चुके हैं, सेकंड दूसरे कैलिफ इस्लाम। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस्लाम के दूसरे खलीफा थे। ही वॉज बोर्न एट मक्का मुकरमा। आप मक्का मुकरमा में पैदा हुए। इन टू ए नोबल ट्राइब। नोबल मीन्स मुअज़्ज़ज़, एक मुअज़्ज़ज़ कबीले में। कॉल्ड द कुरैश, जिसे कुरैश कहा जाता था। तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मक्का मुकरमा में एक मुअज़्ज़ज़ कबीले कुरैश में पैदा हुए। ही रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिसीव्ड, हासिल किया द टाइटल ख़ताब ऑफ फ़ारूक का। आफ्टर ही, बाद में, एम्ब्रेस, कबूल किया इस्लाम। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस्लाम कबूल करने के बाद फ़ारूक का ख़ताब हासिल किया। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस्लाम कबूल करने के बाद फ़ारूक का ख़ताब हासिल किया। ही वॉज वन ऑफ द वेरी फ्यू पर्सनस। ही वॉज वन ऑफ द वेरी फ्यू पर्सन
آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان چند لوگوں میں سے، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان چند لوگوں میں سے تھے ان مکہ مکرمہ میں who could read and write، جو پڑھنا اور لکھنا جانتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ مکرمہ کے ان چند لوگوں میں سے تھے جو پڑھنا اور لکھنا جانتے تھے۔ ہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز اے ٹال، آپ ٹال مین لمبے، دراز قد، سٹرانگ مضبوط، اینڈ بریو مین اور بہادر آدمی۔ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دراز قد، مضبوط اور بہادر آدمی تھے۔ ہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز آلسو اے ویری گڈ ریسلر مین پہلوان، تو آپ ایک بڑے اچھے پہلوان بھی تھے۔ ہارس رائڈر، گھوڑ سوار، اینڈ سورڈز مین، تلوار چلانے والے۔ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بہت اچھے پہلوان، گھوڑ سوار اور تلوار چلانے والے بھی تھے۔ بزنس، کاروبار، واز ہز آکوپیشن، پیشہ، تو آپ کا پیشہ کاروبار تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیشہ کاروبار تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کنورژن میں تبدیلی، یعنی ایک چیز سے دوسری چیز میں تبدیل ہونا۔ کنورژن ٹو اسلام یعنی اسلام میں تبدیلی یا اسلام قبول کرنا۔ پہلے وہ مسلمان نہیں تھے، پھر انہوں نے مسلمان قبول کیا، اسے کہتے ہیں کنورژن ٹو اسلام۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی اسلام میں تبدیلی یا کا اسلام قبول کرنا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلام قبول کرنا واز آف گریٹ ویلیو، بڑی اہمیت کا حامل تھا۔ واز آف گریٹ ویلیو، بڑی اہمیت کا حامل تھا۔ ٹو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، ان ہز مشن، آپ کے مقصد میں، مقصد ان ہز مشن آف سپریڈنگ اسلام، اسلام پھیلانے کے مشن میں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلام قبول کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقصد میں، اسلام پھیلانے کے مقصد میں بڑی اہمیت کا حامل تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلام قبول کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسلام پھیلانے کے مقصد میں بڑی اہمیت کا حامل تھا۔ ساتھ ساتھ آپ بھی پڑھتے جایا کریں، آپ کو یاد ہوتا جائے گا۔ آفٹر ورڈس، اس کے بعد، ہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ریمینڈ، رہے، ویری کلوز، بہت قریب، ٹو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد یعنی اسلام قبول کرنے کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت قریب رہے۔ سیکنڈ پیراگراف ہے، سیکنڈ پیراگراف میں کیا ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ریمینڈ، پہلے یہ دیکھیں وائی ریڈنگ کویشچن بھی آ گیا اس میں۔ وائی ریڈنگ کویشچن کیا ہے؟ واٹ ٹائٹل، کون سا خطاب، ڈیڈ حضرت عمر ریسیو، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وصول کیا، آفٹر ایمبریسنگ اسلام، اسلام قبول کرنے کے بعد۔ اسلام قبول کرنے کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کون سا خطاب وصول کیا تھا؟ کون سا خطاب انہیں ملا تھا؟ فاروق کا۔ ہی ریسیوڈ دا ٹائٹل آف فاروق آفٹر ایمبریسنگ اسلام۔ جی سیکنڈ پیراگراف ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ریمینڈ، رہے، کیلف خلیفہ فار 10.5 years، 10.5 سال۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10.5 سال تک خلیفہ رہے۔ نیکسٹ پیج ہے جی۔ ہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کانکرڈ، فتوحات حاصل کی، فتح کیا، آواز، وسیع، امپائر، سلطنت، ڈیورنگ، دوران، ہز خلافت، اپنے خلافت کے دوران۔ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی خلافت کے درمیان بہت وسیع سلطنت یا علاقہ فتح کیا۔ ہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ انٹروڈیوس، متعارف کرایا، آپ نے متعارف کرایا، کیا متعارف کرایا؟ گریٹ سسٹم، ایک عظیم نظام، آف ایڈمنسٹریشن، نظم و نسق کا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نظم و نسق کا ایک عظیم نظام متعارف کروایا۔ وچ سروڈ، جو پیش کرتا ہے، سرو کا مطلب پیش کرنا ہے، وچ سروڈ ایز اے ماڈل، جو یا کیا ہوگا، جو ایک ماڈل کی حیثیت رکھتا ہے یا نمونے کی حیثیت رکھتا ہے، فار دا اسلامی ورلڈ، اسلامی دنیا کے لیے، جو اسلامی دنیا کے لیے ایک نمونے کی حیثیت رکھتا تھا۔ سیکنڈ فارم ہے تو رکھتا تھا، جو اسلامی دنیا کے لیے ایک نمونے کی حیثیت
رکھتا تھا اب بھی ہے. ہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ انٹروڈیوس مینی ریفارمس کیا تھے؟ انٹروڈیوس متعارف کروائیں ریفارمس اصلاحات ڈیورنگ ہز رین اپنے دور حکومت میں. رین کیسے کہتے ہیں؟ دور حکومت میں. تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور حکومت میں بہت ساری اصلاحات متعارف کروائیں. سچ ایز جیسے کہ کون سی اصلاحات ہیں؟ جیسا کہ ایڈمنسٹریٹو کورٹس انتظامی عدالتیں ٹو انویسٹیگیٹ تحقیقات کرنے کے لیے دا کمپلینٹس شکایات اگینسٹ دا آفیسرز افسروں کے خلاف آف دا اسٹیٹ ریاست کے. جیسا کہ ریاست کے افسروں کے خلاف شکایات کی تحقیقات کرنے کے لیے انتظامی عدالتوں کا قیام. جی ہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آلسو ریفارم آرمی. تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ریفارم اصلاح کی آرمی فوج کی پولیس فورس اینڈ ٹیکس سسٹم. تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوج پولیس اور ٹیکس کے نظام کی بھی اصلاح کی. دا ورشپ پلیسز عبادت گاہیں اینڈ پراپرٹی اور جائیدادیں آف دا نان مسلمس غیر مسلمانوں کی یا غیر مسلموں کی عبادت گاہیں اور جائیدادیں ور آلسو گیون پروٹیکشن تحفظ دیا گیا. تو غیر مسلموں کی عبادت گاہوں اور املاک یا جائیدادوں کو بھی تحفظ فراہم کیا گیا. اس میں پھر وائڈ کویشچن آ گیا. اس میں وائڈ کویشچن کیا؟ واٹ آر دا کنٹریبیوشنس آف حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فار اسلام. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اسلام کے لیے کیا کنٹریبیوشن میں خدمات کی کیا خدمات ہیں؟ یہ جو سارے ہم نے یہ پورا پہلا گراف ہے، یہ جو پورا پہلا گراف پڑھا ہے، یہ سارے اس کا آنسر ہے. تھرڈ کیا ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گیو دیتے تھے گریٹ امپورٹنس بڑی اہمیت ٹو جسٹس انصاف کو اینڈ ویل بینگ اور بلائی کو یا خوشحالی کو یا بلائی کو آف دا پیپل لوگوں کی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کی انصاف اور خوشحالی کو بڑی اہمیت دیتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کے لیے انصاف اور بلائی کو بڑی اہمیت دیتے تھے. ہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وڈ ناٹ اسپیئر. وہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی کو نہیں چھوڑتے. اسپیئر میں چھوڑنا، معاف کرنا. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی کو نہیں چھوڑتے تھے. اینی ون کسی کو ان دا کیس آف ججمنٹ بھی فیصلہ، جب کسی کے خلاف کوئی فیصلہ آ جاتا تھا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو معاف نہیں کرتے تھے. اس کو اس کی جو سزا بندی تھی اسے سزا ضرور دیتے تھے. فار ہم ان کے لیے ہائی اینڈ لو، اعلیٰ اور ادنا، رچ اینڈ پور، امیر و غریب، ور آل ایکول، سب برابر تھے بیفور لا، قانون کے سامنے. تو ان کے لیے قانون کے سامنے اعلیٰ اور ادنا، امیر و غریب سب برابر تھے. ہی فالوڈ دا سینگ آف دا رسول اللہ تو فالو مین پیروی کرنا یا عمل کرنا ہے. فالو مین پیروی کرنا یا عمل کرنا ہے. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمل کرتے تھے یا پیروی کرتے تھے. دا سینگ فرمان، کس کا فرمان؟ آپ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان پر عمل کرتے تھے. کیا فرمان تھا؟ ٹریٹ یور سرونٹ، اپنے نوکر کے ساتھ سلوک کرو ایز یو وڈ ٹریٹ یور سیلف، جیسے کہ تم اپنے ساتھ سلوک کرتے ہو. یعنی اپنے نوکر کے ساتھ ایسا ہی سلوک کرو جیسا تم اپنے ساتھ سلوک کرتے ہو. دا ماسٹر اینڈ دا سروینٹ، آقا اور غلام. ماسٹر آقا، سروینٹ غلام. دا ماسٹر اینڈ دا سروینٹ، آقا اور غلام، اور بہت ایکول، دونوں برابر ہیں بفور اللہ عالمائٹی، اللہ کے قریب. تو اللہ کے نزدیک آقا اور غلام دونوں برابر ہیں. پیراگراف نمبر 4 ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز کائنڈ، مہربان تھے، اینڈ سمپیتھیٹک، ہمدرد تھے، ٹو دا پور، غریبوں کے ساتھ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غریبوں کے ساتھ مہربان اور ہمدرد تھے.
ہی رضی اللہ عنہ اسپینٹ گزاری مینی سلیپ لیس نائٹس، مینی بہت ساری سلیپ لیس نائٹس جاگ کر، سلیپ لیس نائٹ ان آپ رضی اللہ عنہ نے بہت ساری راتیں جاگ کر گزاری. ان ڈسکائز بیس بدل کر، رومنگ گھومتے ہوئے، ان دا اسٹریٹس گلیوں میں، ٹو سی دا کنڈیشن آف ہز پیپل اپنے لوگوں کی حالت دیکھنے کے لیے. تو آپ رضی اللہ عنہ نے اپنے لوگوں کی حالت دیکھنے کے لیے بہت ساری راتیں گلیوں میں گھومتے ہوئے بیس بدل کر جاگ کر گزار دیں. بہت سی راتیں گلیوں میں بیس بدل کر گھومتے ہوئے جاگ کر گزار دیں. ون نائٹ، ایک رات، ہی رضی اللہ عنہ پاس بائی ہاؤس، آپ رضی اللہ عنہ ایک گھر کے پاس سے گزرے، اینڈ ہرڈ چلڈرن کرائنگ، اور بچوں کو روتے ہوئے سنا. دیر واز اے پاٹ، برتن، پاٹ میں برتن، دیر واز اے پاٹ آف واٹر آن دا فائر، آگ کے اوپر پانی کا برتن تھا، آگ کے اوپر پانی کا برتن تھا. دا مدر واز ٹیلنگ دا چلڈرن، ماں بچوں سے کہہ رہی تھی، ٹو گو ٹو سلیپ، کہ سو جائیں، ماں بچوں سے کہہ رہی تھی کہ سو جائیں. اینڈ وین دا فوڈ واز ریڈی، اور جب کھانا تیار ہوگا، شی وڈ ویک دیم اپ، وہ انہیں جگا دے گی، ویک اپ جگا دینا. بٹ دا چلڈرن وڈ ناٹ لسن، لیکن بچے اس کی بات نہیں سن رہے تھے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ آسک دا وومن، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے خاتون سے پوچھا، واٹ از دا میٹر، کیا معاملہ ہے، کیا بات ہے. شی ٹولڈ ہم ڈیٹ، اس نے آپ کو بتایا، دیر واز نتھنگ ٹو ایٹ، کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا. دیر واز نو منی اینڈ گرین میں اناج یا غلہ، ان دا ہاؤس، گھر میں نہ ہی تو کوئی پیسہ ہے، نہ گھر میں نہ کوئی پیسہ تھا اور نہ کوئی غلہ یا اناج تھا. ہر ہسبینڈ ہیڈ ڈائڈ، اس کے شوہر کا انتقال ہو چکا تھا. دا چلڈرن واز کرائنگ فار فوڈ، بچے خوراک کے لیے رو رہے تھے. ہی رضی اللہ عنہ ہیڈ مدد کی، دا ویڈو بیوہ کی، ود فوڈ خوراک کے ساتھ، منی پیسوں کے ساتھ، اینڈ کلاتھنگ اور کپڑے کے ساتھ. تو آپ رضی اللہ عنہ نے بیوہ کی خوراک، پیسوں اور کپڑوں کے ساتھ مدد کیا. پھر وائی کویشچن میں کیا آ گیا، وائی واز چلڈرن کرائنگ، تو بچے کیوں رو رہے تھے، چلڈرن واز کرائنگ فار فوڈ، چلڈرن واز کرائنگ فار، بچے خوراک کے لیے رو رہے تھے، چلڈرن واز کرائنگ فار فوڈ. پھر سیکنڈ کیا ہے، ہاؤ ڈیڈ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ہیو دا پور وومن، تو کیسے کی مدد کی، تو اس کی یہ آنسر ہے، ہی ہیو دا ویڈو ود فوڈ، منی اینڈ کلاتھنگ. اس کا لاسٹ پیراگراف ہے، پیراگراف نمبر 5. ون ڈے، ایک دن، وائل، جب کہ، حضرت عمر رضی اللہ عنہ واز آفرنگ، پڑھ رہے تھے، واز آفرنگ نماز پڑھ رہے تھے، ان دا مسجد میں. تو ایک دن جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں نماز پڑھ رہے تھے، نان مسلم، ایک غیر مسلم، نیٹ فیروز، جس کا نام فیروز تھا، کیل دا کیلف، خلیفہ کو شہید کر دیا، ود دا نائف، چاقو کے ساتھ. ایک روز جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں نماز پڑھ رہے تھے، ایک غیر مسلم جس کا نام فیروز تھا، اس نے خلیفہ کو چاقو کے ساتھ شہید کر دیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لائز بریڈ دفن ہے، نیئر، قریب، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان مدینہ منورہ. حضرت عمر، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قریب مدینہ منورہ میں دفن ہے. تو یہ آج کا لیسن تھا، لیسن نمبر کون سا تھا، 5 تھا. اس کی ہم نے اردو میں تراشیں کی ہے. امید ہے کہ آپ کو اس کے تراشیں کی اچھے طریقے سے سمجھ آئی ہوگی اور ساتھ ساتھ یاد بھی ہو گیا ہوگا. تو نیکسٹ ویڈیو میں جو باقی ویڈیوز میں ہم کریں گے، اس کی تراشیں، اس کی جو ایکسرسائز ہے وہ بھی انشاءاللہ کریں گے. تو آج کے لیے اتنے کافی ہے. تو تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ.